الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين منی غیرت مند امرات ہو جایا سچے نہ پیسر مچی عظیم الشان حق تو بلوچستان کو رہ لیا بلوچستان تاریخ تا یک بلائی رہ لیے اور پورے بلوچستان غیرت مند مالکا اور کراچی آجے میں برات آیا شرکت کو اور دنیا تا ثابت کو کہنی بلوچستان مالک سہمی درجہ شہری بے گا یا قانونی طورا بلوچستان گھوما رویہ اختیار کرنے گا اہل بلوچستان تیار نیا میں تا ایک بزرگ مہمان ڈاکٹر حکیم لیڈی صاحب ابھی کوئٹے اچھت کا مازو وشت کرے وطی مجلسا اور وعدہ میں حوصلہ افزائی کا اور وقت میں رہنمائی کا اللہ پاک آیا سلامت میں کہوں میں ہمیں کدا گوار ادا موجودہ موتی سچیں گوارا اپیل کنا کہ اگر لوگا بروہاں مرد آدم سچی تمبر تگہ رہ لیا بڑے لوگا چام آئے ورگے بگرا دے مرچی شنی قدمتہ بکنے شریع سرا مرچی سچی روچے تمبر تگہ موتی سچی انگوارا درکاس کرا کیا لوگا مرے تا ما سچی نا پیسر وہ تی رہ لیے تا لاتی چیز واضح کرا تاکہ اما قوت کے منفی پروپیگنڈا کا لگایا یا ہی میں تحریکا دگنے میں بھر گئے سازش کا لگایا یا ہوتی کارندین ذریعہ مارا تشدد نے ماں یا آنے میں بھر گئے کوشش کا لگایا آیا نہیں دے ماں ملاتے چیز واضح کرنے پہلا میں واضح اعلانے کہ میں ریاست انقلاب نہیں اے میں پورے تحریک میں ریاست انقلاب نہیں میں آئین پاکستان منو کے میں پورے جد و جہد آئین پاکستان دائرہ دائیں اما حقوق کی ایک ریاستیا وہ تی شہریا نہ دا اما حق کا ماں لوٹ گائے آئی اچھے لاوا ماں تکے اچھ لوٹ گائنے باوتی حقوق کا لوٹ گائے ریاست پاکستان اچھی اما آئین حقوق کہ مارا پاکستان ہے تیرے ترے آئین مارا دنتے دومی ماں پڑا میں نے مارا بار بار پتہ گوشہ کے کوشش پکنے کے پورا من بے بے مچیے سارے جاوت کمپلیکس ہے بتا اور سارے دا مولا موسیٰ موڑا میں ریلیے شک سارے بتا اکدہ تعدادہ میں کشاوا بند کباب والا بند کباب پاکنے دا بتلا ادارہ والا جوس پکنے پورا ریلیا یک مزدوریا تک لے پیتا یک غریبیا تک لے پیتا یک ریڑی والے لاکھوں کی تعداد میں آج لوگ نکلے تھے مجھے بتائیں آپ ہمیں درس دیتے ہیں کہ پورا من رہی ہے آپ بتائیں ایک تو عمران خان کا ریلی اور دھرنا تھا جہاں ایم سی اسلام آباد میں
جہاں وہاں بریانی تقسیم کرتے تھے وہاں انہوں نے تو وزیر اعظم ہاؤس کا گیٹ توڑا تھا، پی ٹی وی کا دفتر توڑا تھا، وہاں کے چوک توڑا تھا، لیکن پھر بھی تم نے وہ بریانی کھلایا، پانی پلایا، پیسے تقسیم کیے۔ ایک تو ہماری ریلی ہے جو لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکلے، کسی مزدور کو تکلیف نہیں ہوا، کسی بند کباب بیچنے والے کو، کسی ریڑی والے کو، کوئی سبزی فروش کو، کسی مزدوری کرنے والے کو کوئی تکلیف نہیں ہوا۔ یہ پرامن نہیں ہے ہماری تحریک، یہ پرامن نہیں ہے۔ آج 36 دنوں سے ہم احتجاجی دھرنے میں بیٹھے ہوئے ہیں، چوتھا ریلی جو آج ہم نے چوتھا ریلی کیا، بچوں کی ریلی، بہنوں کی ریلی، کفن پوش ریلی، اور آج اپنے غیرت مند بھائیوں کی، ناراض بلوچوں کی ریلی، ناراض بلوچوں کی ریلی۔ عمران خان صاحب، قمر باجوہ صاحب، چیف جسٹس صاحب، یہ آ جاؤ، یہ ناراض بلوچ لاکھوں کی تعداد میں یہاں موجود ہیں، تمہاری ذہنیت کے خلاف، تمہارے رویوں کے خلاف، تمہارے توہین آمیز رویوں کے خلاف، تمہاری سامراجی سوچ کے خلاف، تمہاری غاصبانہ نظام کے خلاف، تمہاری کرپشن زدہ نظام کے خلاف، تمہاری یہ نامیات عدالتوں کے خلاف، تمہاری یہ فرسودہ نظام کے خلاف لاکھوں لوگ نکلے ہیں بلوچستان کے۔ ہمیں سی پیک کے خلاف، ہم لوگ سی پیک کے خلاف نہیں ہیں، لیکن سی پیک سے ہمیں ملا کیا ہے؟ سی پیک سے ہمیں موٹر وے نہیں ملا، ہمیں اورنج ٹرین نہیں ملا، ہمیں گرین بس نہیں ملا، ہمیں نوکریاں نہیں ملی، ہمیں روزگار نہیں ملا، ہمیں فیکٹری نہیں ملا۔ سی پیک سے ہمیں جنازے ملے، میتیں ملی ہیں، نوجوانوں کی لاشیں، ماؤں کی لاشیں، بچوں کی لاشیں، اور ہاسپٹل بھی نہیں ملے، تعلیمی ادارے بھی نہیں ملے، ہمیں کیا ملے؟ چیک پوسٹیں ملے۔ ہم سمجھ رہے تھے سی پیک سے ہمیں تعلیمی ادارے ملیں گے، ہم سمجھ رہے تھے سی پیک سے ہمیں ہاسپٹل ملیں گے، ہم سمجھ رہے تھے ہمیں تعلیمی ادارے، کالجز اور یونیورسٹی ملیں گے۔ ملا تو کیا ملا؟ چیک پوسٹ ملا۔ ہم تو چیک پوسٹ کا مطالبہ تو نہیں کر رہے تھے، ہمیں چیک پوسٹ اہل بلوچستان کو چیک پوسٹیں نہیں چاہیے، ہمیں تعلیمی ادارے چاہیے۔ تو کم یہ ڈول شامات بھیجے نا ترجمہ تعلیمی ادارہ دے چوشا چام شام چاں پہ ڈالا مجھے نا موسا کہ چیک پوسٹیں نہیں چاہیے، ہمیں تعلیمی ادارے چاہیے۔ یہ ڈول شما اگر چاپ جانے اسی سے تعلیمی ادارہ نہ لوٹی پھر چیک پوسٹ لوٹی۔ ہمیں چیک پوسٹ نہیں چاہیے، ہمیں ہاسپٹل چاہیے۔ اہل بلوچستان کو فوجی نہیں چاہیے، اہل بلوچستان کو فوجی نہیں چاہیے، ٹیچر چاہیے، پروفیسر چاہیے، لیکچرار چاہیے، ڈاکٹر چاہیے،
ہم تو یہ مطالبہ کر رہے ہیں, یہ مطالبہ کرنا جرم ہے, ٹیچر مانگنا جرم ہے, ڈاکٹر مانگنا جرم ہے, تعلیمی ادارہ مانگنا جرم ہے, ہاسپٹل مانگنا جرم ہے. ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں, ہم ریاست کے خلاف نہیں ہیں. اگر ریاست جرنیل کا نام ہے تو اس ظالم جرنیل کے ہم خلاف ہیں. اگر ریاست عمران خان جیسے نالائک مہنگائی خان کے نام ہے تو اس ظالم نشہ و تریاکی عمران خان کے خلاف ہے. یہ بات میں نے اس لیے صاف کہہ دی کہ ہمارا جو پرامن احتجاج ہے ہم کوئی باغی نہیں ہے, اور دوسری بات یہ بھی ہے ہمیں اتنا تو پتا ہے کہ برتھ سرٹیفکیٹ نادرہ سے بنتا ہے, ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی نادرہ سے بنتا ہے. کوئی آ کے بتائے کہ یہ محب وطنی کا سرٹیفکیٹ کہاں سے ملتا ہے تاکہ جا کے ہم اپنے محب وطن کا سرٹیفکیٹ بھی بنا دیں. کہاں ثابت کرے؟ شناختی کارڈ تو ہمارے پاس ہے, پاسپورٹ تو ہمارے پاس ہے, اور کیا چاہیے؟ جب جی چاہے کسی کرنل کا کسی کو باغی بنا دے, جی چاہے کسی فوجی کا کسی کو غدار بنا دے, جی چاہے کسی وزیر کا اس کا ریاست کے خلاف بنا دے. اپنا حق ماننا, میں نے پہلے بتایا کہ ریاست کے خلاف ہمیں 71 میں پاکستان جب توڑا تھا, کوئی ایک بتائے کہ 71 میں پاکستان ٹوٹا تھا کوئی ایک بلوچ کا نام ہے؟ کوئی ایک بلوچ کا نام ہے؟ کوئی ایک بلوچ 71 کو پاکستان توڑنے میں ایک بلوچ کا کردار تھا؟ کوئی ایک بلوچ اس پاکستان توڑنے میں شامل تھا؟ تو غدار کیوں ہمیں؟ جنہوں نے پاکستان توڑا تھا وہ تو جرنیل بن گئے تھے, وہ تو عہدے ملے, ان کو انعام ملا پاکستان توڑنے کا, ان کو عہدے ملے, انعام ملا. یہ جو کلبھوشن تمہارے پاس بند ہے, یہ کلبھوشن آیا پاکستان, قائد اعظم نے جو پاکستان بنایا کلبھوشن اس کے ساتھ تھا, جو اتنا تم وی آئی پی پروٹوکول کلبھوشن کو دے رہے ہو. کلبھوشن عمران خان کا کزن ہے, یہ کلبھوشن قمر باجوہ کا چچزاد بھائی ہے. ہمارے نوجوان تو غدار ہیں. ہم لوگ 26 دن سے کیا مانگ رہے ہیں؟ ہمارا ڈیمانڈ تحریری موجود ہے, اس میں کیا ناجائز ہے کہ ہم غدار ہیں؟ کیا ناجائز ہے کہ ہم غاصب ہیں؟ کیا ناجائز ہے کہ ہم اس ملک کے وفادار نہیں ہیں؟ ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں, ہم اپنا حقوق مانگ رہے ہیں, ہم بنیادی حق مانگ رہے ہیں. تو ایک شہری کے حقوق ہیں جو آپ کا آئین پاکستان شہریوں کو دیتا ہے, ہم وہ مانگ رہے ہیں. آیا روزگار مانگنا کہ یہ ڈالر مافیا کو سمندر سے بھگا دو, یہ کوئی جرم ہے؟ بارڈر مافیا کو لگام دو, یہ کوئی جرم ہے؟ منشیات کے اڈے ختم کرو, ہمارے 10 لاکھ نوجوان منشیات میں لت پت ہو گئے, ہمارے 10 لاکھ نوجوان منشیات کا شکار ہے. یہ منشیات کا دھندا, منشیات کا گندا کاروبار یہ کن کی سرپرستی میں ہو رہا ہے؟ یہ دن کی روشنی میں ہو رہا ہے, کون ان کی سرپرستی کرتا ہے؟ جو زیادہ تریاک بیچتا ہے زیادہ محب وطن ہے.
जो एक एक कंटेनर तरियाक बेचता है सबसे बड़ा मुआवजा होता है वही है, जो सबसे ज्यादा क्रिस्टल शीशा का कारोबार करता है सबसे ज्यादा मुआवजा होता है वही है। भाई हमें कंगला वाला मुआवजा होता है, हम तरियाक परोस, अपन शाद परोस, हम क्रिस्टल परोस। अगर आप चाहते हैं कि नहीं आपके मुआवजा वतनी में शक है, इसलिए शक है कि आप तरियाक का कारोबार नहीं करते, आप क्रिस्टल का कारोबार नहीं करते, आप शीशा का कारोबार। बड़े पंगाड़ी लो, उसके अंदर शीशा रखो, पाकिस्तान का झंडा लगाओ, कोर कमांडर की तस्वीर लगाओ, सलाम देंगे कि पाक कायदे आजम का भाई जा रहा है, कायदे आजम का भाई जा रहा है। वो कौन जा रहा है? तरियाक फरोश जा रहा है, क्रिस्टल फरोश जा रहा है, और चेक पोस्टों में उसको सलूट भी मारते हैं। पूछो भाई कौन गया? करिए हमारा खास बंदा है, हम लोग खास, हमें आम की तरह, आम शहरी की तरह हमारे साथ ये रवैया नहीं है। हमारी माओ की तस्लीम, हमारी बहनों की तस्लीम, हमारी बुजुर्गों की तस्लीम, हमारे उलमा की तस्लीम, हमारे टीचर की तस्लीम, हमारे उलमा किराम की तस्लीम, माहिगीरों की तस्लीम, टीचर की तस्लीम। क्यों हमारी तस्लीम होती है भाई? हम दहशत गर्द हैं, हमारे माहिगीर दहशत गर्द हैं, हमारे टीचर दहशत गर्द हैं, हत्ता के हमारे बलेदा और जामुरान के बच्चे और दहशत गर्द हैं, उनके सीनों में भी एफसी ने आठ आठ गोलियां उतारी हैं। हत्ता के हमारी माएं दहशत गर्द हैं, जैनब और मलक नाज के हमारे बहने, उनके भी सीनों में एफसी और डेथ स्क्वाड के लोगों ने गोलियां मारी हैं। हत्ता के हयात बलोच जैसा मासूम तालिबान और दहशत गर्द हैं कि एफसी जालिम एफसी ने मां बाप के सामने उनको भून डाला। कलपोषण दहशत गर्द नहीं है, कलपोषण इमरान खान का चचा साहब भाई है। वो मूंछू वाला जो कप्तान था पकड़ा गया, उसको चाय पिलाकर वीआईपी तरीके से तुमने इंडिया भेजा, ऐसे वीआईपी दर्जा तुमने दिया जैसे पाकिस्तान इसने बनाया था। और हमारे नौजवान अगर एक पोस्ट पे गलती से लाइक का बटन दबाते हैं, लापता और लाश जंगल में, और अभिनंदन और कलपोषण और वीआईपी का दर्जा रखते हैं जैसे वो पाकिस्तान और कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह के साथ पाकिस्तान उन्होंने बनाया था। हमारे ये जो मुनाफिकत की जो तुम्हारा रवैया है, हम इस रवैये के खिलाफ हैं, हम इस सोच के खिलाफ हैं। हम तीसरे दर्जे का शहरी नहीं है, ये बलूचिस्तान एक सूबा है, उसको एक सूबे की तरह रखो, कॉलोनी नहीं है। पूरे बलूचिस्तान को एक तुमने जेल खाना बनाया है, कोई बात ना करे, हक की बात ना करे, हुकूक की बात ना करे, सियासी आजादी की बात ना करे। और इलेक्शन भी होते हैं, कैसे इलेक्शन होते हैं? ये जो नाला के आला अब्दुल कुद्दूस बेजन जो है, ये वजीर इतने खुश है कि हम वजीर हैं। चुमारा चे चुमाए तरगाड़ी वाला का वजीर कोटे आया हुकूमत सर चला इंतगा चुमारा चे का चुमाए तरगाड़ी वाला मा वजीर पकोटे आया हुकूमत सर चला इंतगा गला मा वजीर है ये क्या? ये वजीर नया, ये बूट पॉलिश का नो कम बूट पॉलिश। दूसरी मना जोर बोले थी साहब दोस्त का कि तो सिराज उल हक साहब है हमरा है, ये यूसुफ बस्ती खान साहब है हमरा है। हालांकि भला ये नियत जीवित है सवाल है,
ماں بلوچستان سرزمین ماں اور دوشی ظہور صاحب رکھو کہ تو کئی عمر ہے تو بوٹ پالش کرو وہ بلوچستان ہے سرزمین ہے وہ تو بلوچستان ہے سرزمین عمر ہے ایتے عوام عمر ہے ایتے نوجوان ہی عمر ہے ایتے نوجوان غیرت مند مالو کے عمر ہے یا تو ظالم ہے بوٹ پالش اسٹیبلشمنٹ ہو دے گدار اور دلارا نہیں عمر ہے نیچو نبی نیما اے میدانا شمی جینا عرب کرے اے میدانا باہر میدانا چوکو چورا باسر اے میدانا آئندہ ای پہنچی بلوچستان پہنچی وطی ڈبا والا وطی نام نیا دے الکپٹر ذریعہ وطی مردمہ نیا را ایتا انشاءاللہ ما پولنگ اسٹیشنو چوکو چورا ہی نیس طرح یک پہنچی ہوئی ہے آئیے اللہ کارا وانی جینے آرام کنے جینے آرام کنے انشاءاللہ مغرب آباد میں قائدین واجہ اسلم بلیدی صاحب بھی موجود ہیں واجہ ڈاکٹر اسماعیل بلیدی صاحب بھی موجود ہے واجہ مولانا عبدالغنی زامرانی صاحب بھی موجود ہے واجہ میر غلام جان بلوچ صاحب بھی موجود ہے اور دیگر پارٹیاں نے ذمہ داران میں لوکل آ بھی موجود ہوں انشاءاللہ مغرب آباد باقی کے سیشن بھی باقی میں سچے قائدین انشاءاللہ اکتاب کو نشو میں دے ماں تسلیے گو ماں شما پینندے پتہ میں قائدین آنی خطابا شما خوش دے رہے شما دمبرت رہے یہ وہ ساکھ دست تھا پورا دمبرت رہے پنچ ہزار پولیس شما دیتا ماں نہیں پنچ ہزار پولیس شما دیتا پراگ میں پولیس سے مراتا منا کلو رادا کشتی ماں شما تیری کے حصے ماں شمیت در میں تیری کس طرح کس دس چسکا کا گناہی دہشتگرد آئی جی پولیس دہشتگرد دہشتگرد آئی جی پولیس بلے وقت گوا دے رہا کہ گوا یہ مر آئے رہے بلوچے پولیس وہ تھی بلوچے مراتانی سرا دس چسکا بلوچی پولیس دس چسکا دس چسکا نعرہ تکبیر میں جھکنے والا میں ڈرنے والا میں ڈرنے والا لیڈر ہمارا دیکھنا تمہیں ایک دن انقلاب آئے گا دیکھنا تمہیں ایک دن انقلاب آئے گا دیکھنا تمہیں ایک دن انقلاب آئے گا خون رنگ لائے گا انقلاب آئے گا چوکوں سے چوراہوں سے انقلاب آئے گا گلیوں سے بازاروں سے انقلاب آئے گا گوتر کی ان گلیوں سے دمت شری نار تکبیر شری سے نار بجرے نار تکبیر
ڈالر مافیا کے خلاف ڈالر مافیا کے خلاف گوچو مافیا کے خلاف ڈرگ مافیا کے خلاف بارڈر مافیا کے خلاف جزاک اللہ